बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, और जब मैं आपसे ये गुफ्तगू कर रहा हूँ तो इस वक्त पाकिस्तान में शाम के तकरीबन 3:48 हो चुके हैं, दोपहर 3:48, और अमेरिका में सुबह के 6:48 हुआ चाहते हैं। और जो ख़बर अमेरिका से मौसूल हो रही है, तस्दीक कर दी है कि वाइट हाउस ने कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ आज मुलाकात शाम 4:30 बजे ओवल ऑफिस में होगी। और इस ख़बर के मुताबिक वज़ीर आज़म और अमेरिकी सदर की मुलाकात में आलमी और इलाक़ाई मामलात पर तफसीली गुफ्तगू मतवक्के है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का भी मुलाकात में शिरकत का इम्कान है। न्यूयॉर्क में इस्लामी ममालिक के रहनुमाओं के साथ अमेरिकी सदर के इजलास के मौका पर भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात हुई। दोनों रहनुमा काफ़ी देर एक दूसरे का हाथ थामे रहे, बेतकल्लुफ़ अंदाज में एक दूसरे से गुफ्तगू करते रहे, उंगलियों के इधर उधर तबादले भी करते रहे। मतलब कोई वो गुफ्तगू का एक अंदाज़ होता है कि वो हाथ पकड़ के एक दूसरे का, ट्रंप साहब यूँ करके कंधे के ऊपर हाथ रख रहे थे, बातें कर रहे थे, यूं थम्स अप कर रहे थे। हमारे वज़ीर आज़म साहब की उंगली वैसे नहीं संभाली जाती, वो यूं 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 करके बातें करते हैं। वैसे भी वो ऑर्डर भी यूं यूं करके, कोई यूं करके उनकी ज़्यादा उंगली लंबी हो चुकी हुई है। तो जो उंगली है वज़ीर आज़म साहब की, वो पाकिस्तान में भी जो हमारे बड़े शफ़ात साहब भी इनकी नकल उतारते हैं, जो हैं बड़े मारूफ आदमी हैं शफ़ात साहब। तो और वज़ीर आज़म साहब के सामने भी उन्होंने उनकी कॉपी की थी, मिमिक्री कहते हैं इसको। तो मैं सिर्फ नुक्ता ये बयान करना चाहता हूँ कि वो जो 36 सेकंड की मुलाकात थी, उसने पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तान के बदख्वाह हैं उनको कितनी तते तवे के ऊपर बिठा दिया था, अंगारों पर लटा दिया था। और इस फ़कीर ने उस दिन भी, मेरा ख्याल है मोईद पीरज़ादा साहब का ट्वीट था कि 36 सेकंड की मुलाकात के ऊपर जनाब ये है वो है, कितने खुश हो रहे हैं, इस तरह करके उन्होंने बात की थी। तो मैंने उस दिन भी ये वाली गुजारिश की थी कि अगर ये मुलाकात वाइट हाउस में 36 मिनट की होगी तो फिर क्या आलम होगा। तो वो मुलाकात जनाब पाकिस्तान का जो वज़ारत ख़ारिजा है, ये और पाकिस्तान का जो वफ़द वहाँ पर मौजूद है, और पाकिस्तान का जो मिशन है, जो सफारत खाना है, वो सर तोड़ कोशिशें कर रहे थे कि ये मुलाकात हो। और ज़ाहिर है कि ये मुलाकात जो है वो हमारे चाहने से नहीं हो सकती थी, सिर्फ हमारे चाहने से। बिल्कुल उसी तरह के आप ये नहीं कि ज़बरदस्ती के रिश्ते कायम नहीं किए जा सकते। ज़बरदस्ती की मुलाकातें जो होती हैं वो उसी तरह की मुलाकातें होती हैं। एक मुलाकात इमरान खान साहब की, वो जब इमरान खान साहब गए थे ना, वो ओलंपिक्स जो चाइना में हुई थी, वो सर्दी विंटर ओलंपिक्स जो होती हैं, उसमें तो वो कोरोना से नया नया दुनिया निकली थी। तो जो चीन के सदर हैं उनके साथ मुलाकात के लिए बड़ा ज़ोर लगाया था। फिर वो जो ज़बरदस्ती की मुलाकात थी, वो बॉडी लैंग्वेज बता रही थी कि ये ज़बरदस्ती की मुलाकात है, और वो पाकिस्तान का मुंह मार रहा था चीन को, इस वजह से वो मुलाकात की। अदरवाइज़ इमरान खान साहब ने सी पैक को लपेटा, सी पैक को फ्रीज़ किया, सी पैक के ऊपर करप्शन के इल्ज़ामात लगाए, उसको री नेगोशिएट करने की बातें की, और चीन की सरजमीन पर खड़े होकर चीन के सरकारी इदारों के ऊपर किकबैक्स के इल्ज़ाम लगाए इमरान खान साहब ने। ताकि वो जब यार ये जब आपने देखा होगा कि अगर किसी वो कोई रिश्ता हो रहा हो, तो जब एक घर की तरफ से काम ख़राब होना हो तो वो मीन मेखे निकालते हैं, खाम खा एतराज़ करते हैं, तो ज़ाहिर फिक पड़ जाती है। तो पाकिस्तान और चीन की जो दोस्ती थी, और फिर सी पैक, उसको जो नुकसान इमरान खान साहब ने पहुंचाया, उस नुकसान को देखते हुए चीन के सदर पाकिस्तान के उस वक़्त के वज़ीर आज़म से नहीं मिलना चाहते थे। लेकिन पाकिस्तान की उस वक़्त की भी इस्टेब्लिशमेंट ने ज़ोर लगाया कि हमारा वज़ीर आज़म आया हुआ है जनाब, अगर आप उसको मुँह नहीं लगाएंगे तो पाकिस्तान की बड़ी बेइज्जती है। तो फॉर द सेक ऑफ पाकिस्तान ये चीन के सदर ने उस वक़्त इमरान खान साहब से मुलाकात की थी, और इमरान खान साहब बड़ी गर्मजोशी की तरफ उनसे बढ़ रहे थे, और आगे से कोल्ड शोल्डर दिया, उन्होंने कहा ऐसे करके खलो जा। क्या आप एक बिजनेस ओनर हैं और चाहते हैं कि आपका ब्रांड ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे? हमारे पास है आपके लिए एक बेहतरीन मौका। हमारे YouTube चैनल पर रोजाना हजारों लोग वीडियोस देखते हैं। ये वही लोग हैं जो बाखबर, बाशऊर और फैसला करने वाले हैं। अब आप अपने बिजनेस को बराह रास्त हमारे YouTube चैनल पर प्रमोट कर सकते हैं। प्रोडक्ट प्लेसमेंट और स्पॉन्सर्ड सेगमेंट्स के जरिए आप अपने ब्रांड को लाखों पोटेंशियल कस्टमर्स तक पहुंचा सकते हैं। तो देर किस बात की, आज ही अपने बिजनेस को नए लेवल पर ले
जाएं। फॉर मोर इन्फॉर्मेशन कॉल अस 923338122280। उन्होंने इशारा किया कि इतने पॉइंट बने इतने आगे खलो जा, चुप करके इंसान बढ़ के खलो जाए थे। तो ज़बरदस्ती की मुलाकातें इसी तरह की होती हैं, और जो ज़बरदस्ती की नहीं होती वो आपने 36 सेकंड की मुलाकात देखी, अब ये मुलाकात हो रही है। ज़ोर लगाने वाले 10% थे कि मुलाकात ना हो। जो ये मुलाकात रखवाना चाहते थे वो कौन थे कौन नहीं थे अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन 90% जो था ये इम्कान था कि ये मुलाकात होगी। ये अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानी जो हैं सहाफ़ी, ये बड़े सहाफ़ी, कोई छोटे मोटे सहाफ़ी नहीं, वो वाले सहाफ़ी जिनकी बेनज़ीर भुट्टो साहबा के साथ दोस्ती थी, जिनकी आज भी आसिफ अली जरदारी साहब के साथ बराह रास्त दोस्ती है, वो सहाफ़ी बता रहे थे कि 10% जो ज़ोर लगा रहे हैं कि ये मुलाकात ना हो, जो काम ख़राब कर रहे हैं, वो ताकतवर लोग हैं। तो देखते हैं कि ये मुलाकात होती है कि नहीं होती। 10% वालों के जीतने का इम्कान ज़्यादा है, लेकिन मुलाकात होगी। पाकिस्तान की ये ख्वाहिश थी कि मेज़बानी का हक़ आपने अदा करना है, तो ये अनाउंसमेंट जो है ये आपकी तरफ से होनी चाहिए। अनाउंसमेंट जो है वो हो चुकी हुई है। अब आप मामला ये देखें कि पाकिस्तान की हैसियत अल्लाह ताला की मेहरबानी के साथ, अब इसको जो मर्ज़ी आप अल्फाज दें, आप कहें कि जी अमेरिका की मर्ज़ी के बगैर पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो मायदा है वो नहीं हो सकता था, ये नहीं हो सकता था, वो नहीं हो सकता था। जो भी है, पाकिस्तान स्ट्रेटिजिकली इस वक्त दुनिया के आलमी मंजरनामे के ऊपर छाया हुआ है। ये नोटेबल है, आप इससे इनकार नहीं कर सकते। आप पाकिस्तान के नुक्ताची हों या पाकिस्तान के आप शुभचिंतक हो, या जिसको हम कहते हैं ना कि खैर खा हों। शुभचिंतक मेरा ख्याल है हिंदी का लफ्ज़ है, लेकिन उर्दू की ये खूबी है कि ये सारे अल्फाज को समो लेती है अपने अंदर। तो शुभचिंतक के ऊपर भी कोई इतराज़ आपको भी नहीं होना चाहिए। तो वो जो शुभचिंतकी वाले लोग हैं वो हों, या फिर वो जो पाकिस्तान के बदख़्वाह हैं वो हों, वो इस बात से इनकार करना भी चाहें तो नहीं कर सकते। वो होता है ना कि आप गंद करने की कोशिश करते हैं कि नहीं, वो तनकीद खाम खा की नहीं, बेसिकली तो जनाब है टाई पाई सी ना, टाई का मतलब ऐसी कि जनाब के ट्रंप जो है ना वो बतौर एहतजाज ये मुलाकात कर रहा है, या फलां है, टमकान है। पाकिस्तान देखें ना, पाकिस्तान की फ़ौज जो है वो उसने तो एटमी सासे अपने बेच दिए हैं, पाकिस्तान ने भी अपने एटमी सासे बेच दिए, सऊदी अरब को गिरवी रख दिए हैं, ये कर दिया वो कर दिया। जो मर्ज़ी आप मीन मेख निकालते रहें, लेकिन पाकिस्तान की हैसियत जो है वो अल्लाह ताला ने एक स्ट्रेटेजिक प्लेयर की इंटरनेशनली एक बना दी है। तो एक तरफ ये मामला देखें, अब पाकिस्तान के अंदर कुछ फॉल्ट लाइंस एक्टिव हैं, कुछ तो हमें नज़र आती हैं, मसलन टीटीपी नज़र आती है हमें, मसलन हमें बीएलए नज़र आती है। कुछ फॉल्ट लाइंस जो हैं वो आपने शायद उनका नाम कभी ना सुना हो, मिसाल के तौर के ऊपर शौकत कश्मीरी। कौन है ये वो शख्सियत है जो इस वक्त स्विट्ज़रलैंड में बैठी हुई है, और ब्रह्मदाह बुगटी हरबयार मरी ये भी स्विट्ज़रलैंड में ही किसी दौर में होते थे, अब भी शायद वहीं पर हों। सियासी पनाह इन्होंने ली हुई है, और शौकत जो कश्मीरी साहब हैं ये भी उन्हीं में से एक है। ये कौन है? ये यूके पीएनपी के सरबराह हैं, और ये आज़ाद कश्मीर में एक फ़ॉल्ट लाइन जो इंडियन फ़ॉल्ट लाइन है, वो या यूं कहें कि फ़ॉल्ट लाइन तो हो सकता है कि हमारी हो, लेकिन बहरहाल वो पाकिस्तान के अंदर एक फ़ॉल्ट लाइन है, पॉलिटिकल फ़ॉल्ट लाइन आज़ाद कश्मीर में। वो उसको तीसरी एक्टिव कर चुका है जो भारत है, और वाया पटिंडा यानी कि गांधी अवार्ड याफ्ता रिपोर्टेडली गांधी अवार्ड याफ्ता शौकत कश्मीरी साहब जो हैं ये गॉड फादर हैं मेरी इतलात के मुताबिक। जो एक्शन कमेटी है कश्मीर की एक्शन कमेटी जो है वो इस वक्त 29 सितंबर को एक कुछ लॉकडाउन टाइप तहरीक का या आगाज़ कर चुकी है, और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने अमेरिका में बैठ के अपनी काबीना के 2 अरकान को आज़ाद कश्मीर भेजा कि आप जाएं और जॉइंट एक्शन कमेटी के साथ जाके मुज़ाकरात करें, उनकी बात सुने, वो जो कहते हैं वो माने। आपको याद होगा कि महंगाई के ख़िलाफ़ जो है वो एक खुदरो तहरीक उठी थी, और उस वक़्त जो कश्मीर में पॉलिटिकल पार्टियां हैं वो एक तरह से लाताल्लुक़ हो गई थी, क्योंकि वो मुतालबात इतने जो थे वो गैर हकीकी थे कि किसी भी सियासी जमात को ये यकीन नहीं था कि ये मुतालबात जो हैं वो कभी भी मंजूर हो सकते हैं। मिसाल के तौर के ऊपर
کہ جی کہ کشمیر میں وہ جو ہے منگلا ڈیم بجلی بنتی ہے، یہ ہے وہ ہے، اوکے سارا کچھ ہے، تو ہمیں جو ہے وہ رائلٹی جو ملتی ہے سو ملتی ہے، لیکن ہمیں جو بجلی ہے وہ سستی ملنی چاہیے، آٹا سستا ملنا چاہیے، فلاں چیزیں سستی ملنی چاہیے، کیونکہ کشمیر سے پانی جاتا ہے، پنجاب میں فصلیں ہوتی ہیں، تو یہ رائلٹی اور اس طرح کے ان کے مطالبات تھے۔ تو ان کا مطالبہ تھا میری اطلاع کے مطابق کہ 14 روپے فی یونٹ قیمت مقرر کی جائے کشمیر کے لیے، اہلیان کشمیر کے لیے۔ زرداری صاحب نے شہباز شریف صاحب کو کہا کہ ان کو 3 روپے کی بجلی دو، یعنی کہ جو پاکستان کو گھر میں پڑتی ہے بجلی اس قیمت کے اوپر دو، بغیر کسی منافع کے دو، 1 روپیہ منافع بھی نہ لو۔ شہباز شریف صاحب نے صدر مملکت جو موجودہ ہیں ان کی بات آصف زرداری صاحب کی مانی، اور مطالبہ تھا 14 روپے کا، اور یہ مطالبہ جو ہے پاکستان نے خود 3 روپے فی یونٹ ان کو دے دیا۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کہ بجلی اور سستی کریں، اور کن کے لیے کریں؟ تاجروں کے لیے کریں، عام لوگوں کے لیے نہیں۔ اور تاجر جو ہیں وہ سٹوو کے اوپر مطلب گیس کے بجائے بجلی کو چلائیں، یا لکڑی جلانے کے بجائے وہ جو الیکٹرانک جو گیجٹس ہوتے ہیں، نہیں الیکٹرانک جو انسٹرومنٹس ہوتے ہیں، ہیٹر ٹائپ، اوون ٹائپ، ان کے ذریعے وہ ڈبر روٹی بنائیں، بسکٹ بنائیں، جو کچھ مرضی کریں، وہ ان کو سستی بجلی ملنی چاہیے۔ ان کس طرح کے عجیب و غریب قسم کے ان کے معاملات ہیں کہ ججوں کی پینشن بند کر دیں، چیف سیکرٹری کی 2,10,000 روپیہ تنخواہ کر دیں۔ وہ مطالبات جو کسی بھی صورت منظور نہیں کیے جا سکتے، بلکہ بہت سے مطالبات جو 2 منسٹر گئے تھے پاکستان کے فیڈرل گورنمنٹ کے، طارق فضل چوہی صاحب اور امیر مقام صاحب، انہوں نے جا کے وہاں پر ان سے مذاکرات شروع کیے۔ جب مذاکرات سارے مان لیے گئے، پھر نئے مطالبات آگے رکھ دیے گئے، جی آئین میں ترمیم کی جائے۔ بھئی ہم آئین میں کیسے ترمیم کر رہے ہیں وہ ہمیں نہیں پتا، جس طرح مرضی کر لیں۔ معاملہ یہ ہے کہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو شوکت کشمیری صاحب چلا رہے ہیں۔ شوکت کشمیری صاحب کون ہے؟ جو پاکستان کے کشمیر کو، جو مقبوضہ کشمیر ہے یا کشمیر ہے، وہ ٹوٹلی وہ اس کو پاکستان کو سے بھی وہ کہتے ہیں کہ جی کہ پاکستان کا بھی عمل دخل ختم ہو۔ یعنی اگر آپ تاریخی تناظر میں دیکھیں تو کشمیریوں کو یہ استصواب رائے کا جو حق دیا گیا تھا وہ یہ تھا کہ وہ ووٹ کے ذریعے فیصلہ کر لیں کہ انہوں نے پاکستان کے ساتھ رہنا ہے یا بھارت کے ساتھ رہنا ہے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں جی گلگت بلتستان بھی پاکستان سے علیحدہ ہو، جو آزاد کشمیر ہے وہ بھی علیحدہ ہو، انڈین آکوپائڈ کشمیر کے اوپر وہ بات نہیں کرتے۔ اور وہ کہتے ہیں اس مطالبے میں، یہ جو ہمارے 2 فیڈرل منسٹر گئے ہوئے تھے، وہ آگے سے مطالبہ کیا کر رہے ہیں جوائنٹ ایکشن کمیٹی والے کہ جی دیکھیں کہ بات یہ ہے کہ آپ لائن آف کنٹرول سے فوجیں ڈالیں، ہمیں جو ہے وہ اپنے ملک واپس لے جائیں، ہمیں پاکستان کی فوج جو ہے وہ ہمیں نہیں یہاں پہ سوٹ کرتی، ختم کریں بات۔ یار ایسے ہو سکتا ہے؟ آپ خود سوچیں، ایسے نہیں ہو سکتا۔ انڈیا کو تو آپ کچھ کہیں نا۔ بہرحال میں اس طویل بحث میں نہیں جانا چاہتا، میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ فالٹ لائن انڈین ایکٹیو کر چکا ہوا ہے۔ ایک فالٹ لائن پاکستان کے اندر جو ہے وہ BLA ہے۔ BLA کا سافٹ فیس جو ہے وہ اس کو کون سپورٹ کرتا ہے پاکستان میں؟ TTP ایک فالٹ لائن پاکستان کے اندر ہے، اور وہ پراکسی ہے انڈیا کی۔ اور یہ جو کلبھوشن یادو سے لے کے دوسرے تیسرے لوگ، اور پھر جو کچھ یعنی ایک افغان حکومت نے اپنے یعنی کہ ایک ہندوستان کے ایک سفارتکار کو پرسونا نان گراٹا قرار دے کے باہر نکال دیا تھا، ناپسندیدہ شخص قرار دے کے۔ وہ کیوں کیا تھا؟ کیونکہ وہ TTP کے ساتھ مل کے پاکستان کے خلاف جو ہے وہ دہشت گردی میں ملوث تھا۔ تو افغان حکومت نے یہ والا کام کیا۔ اب ان طالبان کو اگر پاکستان آپریشن کر رہا ہے ان کے خلاف، تو ان طالبان کی حمایت میں کون بول رہا ہے؟ جناب عمران خان صاحب۔ BLA کی حمایت کون کرتا ہے؟ جناب عمران خان صاحب۔ تو یہ جتنی پاکستان کے اندر انڈین پراکسیز ہیں جو فالٹ لائن انڈیا نے ان کے ذریعے چھیڑی ہوئی ہیں، ان کو سپورٹ پولیٹیکلی عمران خان صاحب کر رہے ہیں۔ تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے ٹویٹر کے ذریعے شر مسلسل پھیلا رہے ہیں۔ کل آسمہ شرازی صاحبہ کے پروگرام میں یہ سوال انہوں نے اٹھایا کہ اگر عمران خان صاحب کا ٹویٹ کچھ پاکستان کے قوانین کی خلاف ورزی میں استعمال ہو رہا ہے تو آپ کوئی کارروائی کیوں نہیں کرتے؟ تو انہوں نے کہا کہ جی کہ حکومت، رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا کر رہی ہے کارروائی، اور یہ بند کرنے کے لیے ہم اپنی کوشش کر رہے ہیں۔ اب یہ بند کس طرح سے ہوگا کہ اگر پاکستان کی کوئی عدالت
یہ اس میں یہ فیصلہ ہو جاتا ہے کہ عمران خان صاحب کے ٹویٹر سے ہیٹ سپیچ کی جا رہی ہے، ان لوگوں کو سپورٹ کیا جا رہا ہے جو پاکستانیوں کے قاتل ہیں، وہ جو پاکستان کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں، دہشت گردی کر رہے ہیں، چھاپا مار کارروائیاں کر رہے ہیں، تو ان کو اگر عمران خان صاحب کے ٹویٹر ہینڈلر سے سپورٹ کیا جا رہا ہے، ان کے لیے کمپین چلائی جا رہی ہے، اور پھر اپنے لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ میرے ٹویٹس کو ری ٹویٹ کریں، تو پھر یہ ایک جرم ثابت ہو جائے گا، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے ان سے تفتیش ان سے ہو رہی ہے، اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ بالواسطہ طور کے اوپر بھی اور بلا واسطہ طور پر بھی تسلیم کرتے ہیں کہ ٹویٹر میرا ہے، میری مرضی۔ آج علیمہ بی بی نے اسلام آباد میں ایک صحافی کے سوال میں یا کسی یوٹیوبر کے یا پھر کسی کے سوال کے جواب میں یہ بات آن ریکارڈ کہہ دی کہ جی کہ یہ کل میڈیا نے جیل میں توشہ خانہ 2 جو ریفرنس تھا اس کی سماعت کے دوران میڈیا نے ان سے پوچھا کہ جی کہ آپ کا ٹویٹر ہینڈل جو ہے وہ شرنگیزی پھیلا رہا ہے، تو آپ کیا کہتے ہیں اس پر؟ یہ آپ ہی کا ہے، یہ آپ ہی کے حکم کے اوپر ہوتا ہے، آپ ہی کی ہدایات کے اوپر چلتا ہے۔ انہوں نے کہا میرا ٹویٹر میری مرضی، میں عاصم منیر کا نوکر ہوں کہ اس کے کہنے کے اوپر جو ہے وہ ٹویٹ شویٹ کروں گا، میں جو ٹھیک سمجھتا ہوں میں وہ کروں گا۔ سر اس طرح نہیں ہوتا، کچھ قانون کے تقاضے ہوتے ہیں، یہ عاصم منیر بادشاہ سلامت نہیں ہے، یہ عاصم منیر صاحب کو عمران خان صاحب بادشاہ سلامت بنا کے پیش کرتے ہیں۔ یہ پاکستان کا آئین اور قانون کہتا ہے کہ وہ قوتیں جو پاکستان کے خلاف بندوق اٹھا کے کھڑی ہیں، آپ ان کے ساتھ اگر کھڑے ہوں گے تو آپ بھی ایک مجرم کی طرح، ایک ملزم کی طرح کنسیڈر کیے جائیں گے۔ تو شرانگیزی، ہیٹ سپیچ اور پاکستان کی سالمیت کے خلاف جو لوگ کام کر رہے ہیں پریکٹیکلی، اگر آپ ان کے ہمدرد بن کے ان کی حق میں کمپین کریں گے تو پھر ریاست تو جناب اپنی کارروائی کرے گی۔ تو یہ بھی وہ تسلیم کر چکے ہوئے ہیں۔ اور یہ پھر عمران خان صاحب کو سپورٹ کون کر رہا ہے؟ وہ آئین اور قانون کی آڑ میں جعلی ڈگری والے۔ آج جعلی ڈگری والے گئے ہوئے تھے جناب طارق جہانگیری صاحب کراچی ہائی کورٹ میں۔ معاملہ یہ تھا کہ کراچی ہائی کورٹ، یا یوں کہیں کہ ان کی جعلی ڈگری کے اوپر جو متعلقہ یونیورسٹی ہے اس نے ایک سینڈیکیٹ کا اجلاس بلایا، وہ کارروائی شروع کرنے والے تھے کہ کچھ غیر معروف قسم کے لوگ جو ہیں وہ سندھ ہائی کورٹ گئے، اور وہاں پر سندھ ہائی کورٹ نے ان کے حق میں ایک سٹے آرڈر جاری کر دیا۔ اب ایک ارلی ہیئرنگ کی درخواست جو تھی وہ سندھ کی جو کراچی یونیورسٹی ہے اس نے ارلی ہیئرنگ کی درخواست غالباً دی ہوئی تھی، تو وہ جناب کہ جی کہ اس کا فیصلہ کریں، کام ختم کریں، نپٹائیں، ہماری ریپوٹیشن کا مسئلہ ہے۔ ایک جعلی ڈگری کے ساتھ جو ہے وہ جج بن گیا ہوا ہے جامعہ کراچی کے، جو کراچی یونیورسٹی کے والے تھے وہاں پر۔ تو سمن رفت صاحبہ ان کے ساتھ طارق جہانگیر صاحب کی مورل سپورٹ کے لیے وہاں پر پہنچی۔ رپورٹڈلی سمن رفت صاحب کا تعلق جو ہے وہ چونکہ سندھ سے ہے، اور وہ وکلا کا کوئی دھڑا انہوں نے ایکٹیو کیا ہوا تھا، تو غالباً جو یہی دھڑا تھا، یہ ساری ایکٹیونیس انہی کی طرف سے، انہی کی درخواست کے اوپر اسٹے آرڈر جاری ہوا تھا۔ طارق بشیر جہانگیری صاحب جو ہیں وہ 1.5 سال بعد ان کو یاد آیا کہ انہیں اس پٹیشن میں فریق بننا چاہیے، تو لہٰذا وہ اسلام آباد سے اپنے جو ہے اٹھ کے چلے گئے۔ سمن رفت صاحبہ نے اپنی عدالتی جو ذمہ داری ہیں وہ سائڈ پہ رکھی، وہ بھی ان کے ساتھ چلی گئی مورل سپورٹ کے لیے۔ اب ایک الگ بحث ہے، وہ بھی ہم شیئر کریں گے کہ وہ جا سکتی تھی، انہوں نے کوئی مس کنڈکٹ تو نہیں کیا۔ خیر وہ گئے تو عدالت نے ان سے سوال پوچھا کہ جی کہ بنیادی درخواست جنہوں نے دائر کی تھی وہ کدھر ہیں؟ وہ تو آئے نہیں۔ اب وہ جب آئے نہیں تو عدالت نے کہا کہ جی وہ کیا اس کو کہتے ہیں جی کہ عدم پیروی کی بنیاد کے اوپر انہوں نے فارغ کر دی۔ اب جج صاحب کھڑے ہو کے میں قسم کھا کے کہتا ہوں میں ٹاؤٹ نہیں ہوں، میں نے کسی کے کہنے کے اوپر فیصلے نہیں کیے، میں نے سارے پیپر دے کے ڈگری لی۔ اور پائی جا کے یہ یونیورسٹی کو بتائیں، جب یونیورسٹی سے آپ کی ڈگری جو ہے وہ جعلی ثابت ہو جائے گی، سینڈیکیٹ میں ہو جاتی ہے، تو پھر گل ختم ہو گئی، سمپل۔ تو جعلی ڈگری رکھ کے، اور پھر ایک ویسے بھی سوال ہے کہ جو جہانگیری صاحب ہے جج، یہ کتنی قسموں کے اوپر بطور جج یقین کرتے ہیں؟ یہ کورٹ آف لاز ہیں، یہ آئین اور قانون کے مطابق چلنے والی ہیں، قسموں کے اوپر اعتبار کر کے فیصلے کرنے والی پنچایتیں نہیں ہیں۔ مطلب جج صاحب سے اس غیر جو ہے قانونی یا کہیں کہ جذباتی رویے کی توقع نہیں تھی کہ کیس لڑے اپنا، مطلب سیاست کر رہے ہیں۔ تو خیر وہ جناب پٹیشن فارغ۔ اب میرا خیال ہے کہ جعلی ڈگری اگر ثابت ہو جاتی ہے تو جج صاحب تو گئے تیل لینے، باقی پیچھے رہی سمن رفت صاحبہ۔ سعید چوہی صاحب پاکستان کے بڑے کورٹ رپورٹروں سے میرے تو استاد ہیں، وہ ایک ہیں، انہوں نے اس ایکٹ کے اوپر سمن رفت صاحبہ کے ایک ٹویٹ کیا ہے
کہ جسٹس سمن رفعت امتیاز کا اظہار یکجہتی کے لیے جسٹس طارق محمود جہانگیری کے ہمراہ سندھ ہائی کورٹ جانا کہیں کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی تو نہیں؟ سوال اٹھایا انہوں نے۔ قانون تو یہ ہے کہ کوئی شخص اس ہائی کورٹ میں ریٹائرمنٹ کے بعد وکالت نہیں کر سکتا جس کا وہ جج رہ چکا ہو، کہ کہیں اس کی شخصیت مقدمہ پر اثر انداز نہ ہو جائے۔ وہ اسی اصول کے تحت ماتحت عدالتوں میں بھی پیش نہیں ہو سکتا۔ کوڈ آف کنڈکٹ کے مطابق جج عوامی تنازعات میں نہیں پڑ سکتا، اس میں قانون کا ہی سوال کیوں نہ ہو۔ جسٹس سمن رفعت امتیاز صاحبہ سندھ بار کی رکن رہ چکی ہیں۔ تو بیسیکلی وہ کہہ رہے ہیں سید چوہی صاحب کہ انہوں نے جو ججوں کا کوڈ آف کنڈکٹ ہے اس کی خلاف ورزی کی ہے۔ سیاسی پارٹی بنا لیں جناب۔ یہ بیسیکلی جو جج صاحبان ہیں، جعلی ڈگری والے ہوں یا پھر جعلی خطوں والے، بلکہ خطوں والے، یہ سارے کے سارے عمران خان صاحب کو سپورٹ کر رہے ہیں پولیٹیکلی۔ اور یہ اب جو مصیبتوں میں آئے ہوئے ہیں، جب یہ سیاست کریں گے تو جواب میں آگے سے ان کو کوئی سورہ یاسین پڑھ کے نہیں سنائے گا، جواب میں ان کو وڈا سیاسی ریپٹا پڑے گا۔ سمجھ رہے ہیں نا اس بات کو؟ تو یہ جو عمران خان صاحب جن کو سپورٹ کر رہے ہیں، اب اس پر سارا کا جو اگر آپ ایک ون لائنر دیں تو پاکستان آگے بڑھ رہا ہے، اور پاکستان کو پیچھے کھینچنے والی جو فالٹ لائنز کو ایکٹیو کر رہے ہیں، وہ فالٹ لائنز کون سی ہیں؟ میں نے آپ کو 3 بتا دیں۔ ایک آزاد کشمیر کی جو ہے وہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی، جس کو شوکت صاحب جو ہیں وہ PNP والے شوکت کشمیری صاحب وہ آپریٹ کر رہے ہیں، یہ فالٹ لائن انڈیا آپریٹ کر رہا ہے۔ اور دوسری جو پراکسیز ہیں انڈیا کی، TTP ہو، BLA ہو، ان کو پولیٹیکل سپورٹ کون کر رہے ہیں؟ عمران خان صاحب۔ اور عمران خان صاحب کو کون سپورٹ کر رہے ہیں؟ ایز جج صاحبان۔ تو سر جی بچت کوئی نہیں ان فالٹ لائنز کو ایکٹیو کرنے والوں کو، اور جو پراکسیز ہیں اور پراکسیز کی سیاسی حمایت کرنے والوں کی حمایت کرنے والوں کے بھی کوئی بچت نہیں ہے، ان کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ آگے آگے دیکھیں ہوتا ہے کیا، جس کو کہتے ہیں کہ لگ پتہ جائے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔